السلام علیکم سچ کی آواز میں خوش آمدید دوستو پی ایس ایل کا آغاز ہو چکا ہے آج پہلا میچ اسلام آباد یونائٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے مابین کھیلا جائے گا لیکن دوستو پی ایس ایل کا آغاز ہوتے ہی شائقین کرکٹ کے لیے ایک بری خبر آ گئی ہے دوستو بری خبر یہ ہے کہ آج جتنے بھی ٹیم کے کپتان ہیں ان کی اور میچ ریفری کی میٹنگ ہوئی ہے میچ ریفری نے کہا کہ بال ٹیمپرنگ پر سختی سے پابندی ہے اور کوئی کھلاڑی بھی بال ٹیمپرنگ کرنے کی کوشش نہ کرے جس کے جواب میں کراچی کنگ کے کپتان عماد وسیم نے کہا کہ سر کچھ ایسے کھلاڑی ہیں جو بال ٹیمپرنگ کرتے ہیں یا جان بوجھ کر بال کو خراب کر دیتے ہیں جس پر میچ ریفری نے پوچھا کہ ایسے کون سے کھلاڑی ہیں جو بال ٹیمپرنگ کرتے ہیں عماد وسیم نے خاموشی اختیار کی لیکن جب دوبارہ سے میچ ریفری نے سختی سے پوچھا کہ ایسے کون سے کھلاڑی ہیں جو جان بوجھ کر بال کو خراب کرتے ہیں تو عماد وسیم نے کہا کہ ان میں وہاب ریاض روی بوپارا اور سہیل خان شامل ہیں یہ ایسے کھلاڑی ہیں جو بال ٹیمپرنگ کرتے ہیں اور جان بوجھ کر بال کو خراب کر دیتے ہیں جس پر میچ ریفری نے کہا کہ ہم ان تمام کھلاڑیوں پر پابندی لگا دیں گے جو بھی بال ٹیمپرنگ کرے گا